आदमियों के पलान समझते हो उसे, ऊँटियों के जो ऊपर डालते हैं ना पलान ले लो। जब उनके पलान लेके बनाना शुरू किया ना, अगर आप गए मस्जिद जोफा में जहाँ मेहराब मस्जिद है वहीं पलान रखे गए, वो मिंबर बनाया गया था। जो बना रहे थे तो जिनके पलान लिए गए तो वो तो बड़े खुश हो रहे, वो यार सादे लेते गए तो आपके नहीं लिए गए, हमारे लिए गए आपके नहीं लिए गए। जब बार बार उन्होंने ये कहा तो जिनको कहा ना तुम्हारे नहीं लिए गए, रसूल पाक के साथ वो भी चल के आए, मौला इनके लिए हैं हमारे क्यों नहीं लिए? रसूल ने फरमाया मैंने अपनी मर्जी से नहीं लिए, मुझे अल्लाह ने नाम बताया। हम तो खुश हो गए, समझ गए, ज़्यादा लंबी बात नहीं कर रही। अल्लाह ने नाम दिए, मैंने नाम बता दिए। कहता है देखा नहीं हमारे नाम भी अल्लाह ने लिए। समझ आ गई ना मेरे भाई, इशारा काफ़ी है। अल्लाह ने मेरे नाम लिए। जब और आगे बात बढ़ी फिर रसूल पाक के बाद मौला अल्लाह ने इनके नाम लिए हमारे ना लिए, पलान ना नाम लिया। फरमाया नाम इनके लिए लेकर पलान लिए गए, इन्होंने जल्दी जाने का इरादा किया हुआ। पलानू का मिंबर बना बाबा, बस एक आखिरी बात खत्म। बना के ना रसूल ने जनाब अली को दोनों जब बनाया, ऐन दोपहर का वक्त, 1,40,000 सहाबा किराम शामियाने छतें वहाँ नहीं थी तो रहे। उस दिन वहाँ कोई छत थी, वहाँ बड़े दरख्त भी नहीं, आप गए होंगे, दरख्त भी नहीं, और ताज़े हज से आ रहे थे, बाल भी नहीं। मेरी तरह फारिगुल बाल बैठे हुए थे। अब रसूल ने ऐन दोपहर को हाजा का करना था इशारा, है मन कौन तो मौला हो फहाजा अलीयुन मौला, इसलिए ऐन दोपहर को किया ताकि कोई बुजुर्ग अपनी कमजोर निगाही का उज़्र ना कर सके, ताकि कोई ये ना कह सके मैंने देखा नहीं। तमाम ने देखा। मेरी बात सुने, दलील दो मेरे पुत्र, देखा वरना किताबों में आ जाता, हमने नहीं देखा। जैसे बुजुर्गों ने जवानों ने देखा, इसी तरह बड़ों ने भी बुजुर्गों ने भी उसी आँख से देखा, हाजा का इशारा देखा। मन कौन तो मौला हो फहाजा अलीयुल मौला, ये अली उसका मौला है। उन्होंने भी आंखों से देखा, आंखों से सारों ने बराबर का देखा। अब मुझे दलील ये मिल रही है, ऐ अल्लाह इन्होंने देखा नहीं, तूने आंखों से दिखलाया है। इधर देखा, आखिरी बात, इन्होंने आंखों से देखा। सर इसहाक न्यूटन नाम सुना होगा, न्यूटन नाम सुना होगा? हाँ सही सुना। इसने एक हैत वाली इस्लाम किताब लिखी है, मेरे पास दोनों में मौजूद है। उन्होंने उसमें लिखा है जब जनाब रसूल खुदा ने, और सारे मेरी तरफ लंबी नहीं करनी, जब रसूल खुदा ने हाजा का इशारा किया, सहाबा किराम ने आंखों से देखा। इसी सूरज ने हाजा का इशारा रोक के देखा। उस दिन से सूरज ने अपना वतीरा बना लिया है। जब यही वक्त आता है जरा सा रोक के कहता है, लोगों यही वक्त था ऐलाने विलायत अली। बस इसी अली की बेटियां बरहना सर बाजार में लाई गई। बहुत बड़ा मसाइब, आई नहीं मेरे पुत्र, आई नहीं, लाई गई। मेरा इमाम कहता मेरा सलाम हो उन बीबियों पर जिनके सरों से चादरें नेज़े से उतार दी। जब नेज़े से चादरें उतरी ना, पाक बीबी ने कहा बीबियों जल्दी करो बाल खोल दो। बाल मुंह पे डाल के फरमाया जितनी खाके करबला सर में डाल सकती बालों में डालो, ये पर्दे का काम देगी। बंधे हुए हाथों में
جب زہرا کی بیٹیاں بازار کوفہ میں آئیں، میری طرف سے کہ بھائی کسی بدبخت نے اشارہ کیا، اس کا نام نہیں لکھا، اشارہ کر کے کہا حاضہی زینب بنت علی، لوگوں یہ علی کی بیٹی زینب ہے جسے ہم بازار لے آئے۔ جب پاک بی بی نے اپنا اشارہ سنا نا، ایک گھٹنوں میں سر رکھے ہوئے، اس وقت آہستہ سے کہا سجاد میرے لیے حکم ہے میں خطبہ پڑھوں؟ امام نے فرمایا ہاں پھوپھی اماں خطبہ پڑھیں۔ بی بی نے اسی طرح گھٹنوں میں سر رکھ کے خطبہ شروع کیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اسکتو یا اہل الکوفہ، کوفے والو خاموش۔ جب بی بی نے خطبہ پڑھنا شروع کیا، لاکھوں کا مجمع خاموش، کوفہ میں بیٹھے ہوئے شہر میں لوگ خاموش، اونٹوں کے گلے میں گھنٹیاں بجنا بند ہو گئی۔ اولی الامر کی بیٹی کیا کہنا چاہتی؟ جب پاک بی بی نے خطبہ شروع کیا، ہے لہجہ بھی جناب علی کا، فصاحت علمی بھی جناب علی کی، میرے علی آقا کا ایک صحابی عبداللہ ابن عفیف سے، عبداللہ ابن عفیف آنکھوں سے نابینا ہے، ایک آنکھ جنگ جمل میں تیر لگا تھا، ایک جنگ صفین میں، دونوں آنکھوں سے نابینا۔ پہلے تو وہ سنتا رہا، جب اس نے علمی فصاحت ذرا آواز اونچی سنی نا، چلایا، ایک کوفے کا آدمی ہے، چلایا او کوفے والو، سارے سردار بھاگتے ہوئے آئے۔ عبداللہ کیا بات ہو گئی؟ رو کے کہتا ہے، منہ پیٹ کے کہتا ہے کیا علی دوبارہ؟ بہت بڑی بات ہے، کیا بات ہوئی؟ کہتا ہے یہ لہجہ بھی علی کا ہے۔ اجرکم اللہ سیدہ سے قبول فرمائے۔ یہ فصاحت علمی بھی جناب علی کی، میں 40 سال جناب علی کے ساتھ رہا۔ انہوں نے تو کہا کہ اگر بات بتاتے ہیں یہ تو سرکار کا آدمی ہے، کہیں ایسی بات نہ ہو۔ وہ پیچھے چلے گئے، اس کو جو بچی چھوٹی پکڑ کے بازار لائی تھی نا، وہ بھاگتی ہوئی گئی، بابا میں پتہ کرتی ہوں، ساتھ ہی آواز ہے، کیا دیکھا؟ ایک بی بی ہے جیسے سر گھٹنوں میں رکھا ہوا ہے، اس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، سر پہ چادر نہیں ہے، وہ خطبہ پڑھ رہی ہے، بھاگتی ہوئی آ کے بابا سے لپٹ کے کہتی ہے بابا جو خطبہ دے رہا ہے مرد نہیں، بابا وہ مستور ہے۔ چلانے لگے، اے اللہ بیویوں کی آوازیں شریعت اتنی جلدی بدل گئی۔ کہا بابا اس کے سر پہ چادر نہیں ہے، رونے لگے، بابا اس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ جب یہ سنا نا منہ پیٹا، کہا بچی مجھے اس بی بی کے پاس لے چل تاکہ میں پوچھوں اس کا کوئی جناب علی سے رشتہ ہے یا شاگردہ ہے، علم شاگردی میں ملا ہے، لہجہ شاگردی میں ہے یا کسی رشتے میں ہے۔ آیا نیچے کھڑا ہو گیا، نبی نے ہاتھ باندھا، بی بی خدا کے لیے بتا جناب علی سے تیرا کیا رشتہ ہے؟ جناب زینب جانتی اگر میں نے کہا میں بیٹی ہوں یہ تڑپ کے مر جائے۔ بی بی نے نام لیا عبداللہ، گھبرا کے کہتا ہے یہ بی بی تو میرا نام بھی جانتی ہے۔ اجرکم اللہ، یہی حق ہوتا ہے، یہی حق، اجرکم اللہ، یہ تو میرا نام بھی جانتی ہے۔ پھر بی بی نے دوبارہ کہا عبداللہ، جب کہا نا اب اس کے حواس کچھ درمیانی ہوئے، اب بی بی نے فرمایا عبداللہ انا زینب بنت علی، میں علی کی بیٹی زینب ہوں۔ جب یہ کہا نا اس کا رخ نجف کی طرح مڑ گیا، مولا میں جو کہتا تھا میری آنکھیں ٹھیک کرو۔ جب تیر کی بارش ہوئی تھی نا جنگ جمل صفین میں، کتنے صحابہ علی علیہ السلام کی آنکھوں میں تیر لگے تھے، ساروں کو آپ نے آنکھیں دی، لیکن جب میں کہتا تھا مولا مجھے آنکھیں دو، آپ کہتے تھے نہیں عبداللہ تجھے نہیں دینی۔ مولا مجھے راز سمجھ نہیں آتا تھا، میں ہر وقت روتا رہتا تھا، مولا نے کرم کیوں کیا؟ مولا آج مجھے پتا لگا کہ تو نے مجھے آنکھیں کیوں نہیں دی۔ زہرا کی بیٹیاں برہنہ سر، میں آنکھوں سے نہ دیکھوں، یہ منظر میری آنکھوں کے سامنے ہوگا۔ اللہ لعنت۔